بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. روبينا كولكشن میں خوش آمدید. آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے لیے کل احمد کے 3 پیس ڈریسز لے کر آئی ہوں. یہ ڈریس اوپر بہت پیاری امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے اور کلر کمبینیشن بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. مطلب اس ویڈیو سے آپ آئیڈیا لے سکتے ہیں کہ اس میں کلر کمبینیشن کس طرح کر کے آپ لوگ ڈریس سلوا سکتے ہیں اور اپنا ڈریس بنوا سکتے ہیں. بہت خوبصورت یہ ہمارے پاس گل احمد والوں کے نیو ڈریسز آئے ہیں, فل امبرائڈری والے. ان کے گلے پر امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے. اس کے علاوہ ان کا جو دامن ہے وہ پرنٹڈ ہے. یہ 3 پیس ڈریس ہے. اس کے ساتھ دوپٹہ جو ہے وہ شیفون میں ہے اور ٹراؤزر جو ہے وہ سمپل ہے. اس سے پہلے اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور ساتھ ہی بیل آئی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ پر وقت دے. تھینکس.